उनसे बात करेंगे। मैं जरा चीमा साहब से स्टार्ट करूंगा गुफ्तगू। चीमा साहब, मुझे ये बताइएगा कि आप पुलिस की इस सारे प्रोसेस के अंदर, उस पर ज़ाहिर है अभी भी तनकीद भी हो रही है, बहुत ज़्यादा बात भी हो रही है, जो मेजर फ्लॉ या गलती देखते हैं वो कहाँ देखते हैं, और ये वाकयात जो बढ़ते जा रहे हैं उसकी क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज आ रही है? जी चीमा साहब, आई कैन हियर यू। अच्छा जी, देखें, वो सड़कें अनमैन्ड हैं, यानी वहाँ किसी फोर्स की डिप्लॉयमेंट नहीं थी। अब मोटरवे पुलिस का बाकायदा एक एसओपी है कि गवर्नमेंट उनको सड़कें हैंड ओवर करती है, तब हैंड ओवर करती है जब उनके पास ट्रेन फोर्स होती है। मगर वो कहते हैं कि अभी हमें फंड्स भी सैंक्शन नहीं हुए, फंड्स मिलेंगे, फिर रिक्रूटमेंट और फिर ट्रेनिंग। मगर उन्होंने खत लिखा, उसका हल ये था कि सूबाई पुलिस अपने सोर्सेज में से मैन पावर और गाड़ियां दे देती। जो काम कल हुआ है ये 6 महीने पहले हो जाता, यानी पेट्रोलिंग पोस्ट जो पुलिस है वो यहाँ डिप्लॉय कर दी जाती। तो ये ठीक, ये बिल्कुल आप इस तरह कह रहे हैं जिस तरह प्रोविंस में जहां मुख्तलिफ जगहों पर वाकयात ज्यादा रुनुमा हो या जो हसास जगह ज्यादा हो या जहां जरूरत हो, तो आप कह रहे हैं जिस तरह कहीं भी डिप्लॉय कर दी जाती है पुलिस, तो इस इलाके में भी जब तक मोटर पे पुलिस नहीं आई थी तो पंजाब पुलिस को डिप्लॉय किया जा सकता था, किया जाना चाहिए था। नंबर 2, उस वक्त तक सड़क ना खोली जाती जब तक सिक्योरिटी के प्रॉपर अरेंजमेंट ना हो जाते। बहरहाल एक तो ये हो गया। दूसरा, जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुझे लगा है कि देखें, इतना बड़ा इंसिडेंट है, कोई चीज दबाव के तहत नहीं होनी चाहिए। वहाँ नजर आ रहा था कि कुछ जिस तरह होता है ना, दबाव के तहत ही सारा कुछ किया जा रहा है। हमारी दुआ है इतना बड़ा इंसिडेंट हुआ है कि मुल्ज़िमान पकड़े जाएं, गिरफ्तार हों और वो उन्हें निशान इबरत बनाया जाए। मगर अभी मुल्ज़िम गिरफ्तार नहीं हुए। विक्टिम खातून जो हमारी बहन है, मोहतरम खातून, वो अभी उसने उन शैतानों को पहचाना नहीं है, शनाख्त नहीं हुई। यानी अभी ये सारे बहुत गैप्स हैं जो फिल होने बाकी हैं। उससे पहले ही जो है वो इनामात का, मुबारकबादों का सिलसिला शुरू हो गया। तो ये तब होता जब वो बाकायदा हर चीज वेरीफाई हो जाती। मैं उन प्रोफेशनल अफसरों से एग्री करता हूं जो समझते हैं कि इसमें जेआईटी बना दी जाए, यानी आईएसआई और एमआई के नुमाइंदे भी शामिल हों, ताकि तमाम वाकयात जो हैं वो सही तौर पे वेरीफाई हों। आप जेआईटी बनाने की बात करें, एक जुडिशियल इंक्वायरी की भी डिमांड हो रही है। नहीं, जुडिशियल इंक्वायरी की जरूरत नहीं है। लेके चले गए, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि ये जेआईटी इसके लिए स्पेशल बननी चाहिए क्योंकि ये इस केस को टेस्ट केस के तौर पे लिया जा सके। हाँ, ताकि मुख्तलिफ एजेंसियों के लोग शामिल हों और वो असल हक़ाइक़ जो है वो कौम के सामने आए और असल कल्प्रिट्स जो हैं वो जो है पकड़े जाएं और उनको करार वाक़ई सजा मिले। और आप मुझसे क्या पूछना चाहेंगे? ठीक, अच्छा, अब ये आप कहते हैं कि जेआईटी, तो जेआईटी आप क्यों समझते हैं होनी चाहिए? क्या पंजाब पुलिस अरबों रुपए लग चुके, इतनी ट्रेनिंग, इतने प्रोग्राम्स, इतना खर्चा, यूनिफॉर्म, वर्दियां, और ज़ाहिर रिफॉर्म्स की तरफ अभी नहीं बहस करता मैं जाता, कि उनके अंदर क्या ये कैपेसिटी नहीं है कि वो इसको अनर्थ कर सकें, सारे केस को रिवील कर दें, रियलिटी को सही तरीके से? कैपेसिटी, मैंने ये नहीं कहा, कैपेसिटी बिल्कुल है, कैपेसिटी है, क्यों नहीं है, कैपेसिटी बिल्कुल है। लेकिन अच्छा होता है ये इस नौयत का केस है, जिस तरह मैंने आपको पहले बताया ना, ये ना हो कि दबाव में आके कोई इस तरह की और चीजें ये बताते फिरें पुलिस वाले। तो 2 एजेंसियां जो हैं वो उनके नुमाइंदे भी बीच में शामिल हों, ताकि जो भी चीजें बताई जाएं वो वेरीफाई हों, सारे फैक्ट्स जो हैं वो क्रॉस चेक हो जाएं, वेरीफाई हुए और असल हक़ाइक़ सामने आ जाएं। ठीक, तो ये जो डीएनए वाली प्रोग्रेस है कि डीएनए मैच कर गया है और उस बेस के ऊपर पंजाब पुलिस एक्टिव है, तो आप जो है वो नहीं समझते कि डीएनए मैच होने से जो है वो रियलिटी तक पहुंचा जा सकता है? डीएनए देखें, इसमें कोई शक नहीं कि बहुत अच्छी लेबॉर्ट्री है, फोरेंसिक साइंस एजेंसी जो लाहौर में बनी है, और लेकिन डीएनए के बारे में अगर आप चेक करें तो ये जरूरी नहीं है कि वो उसका अगर मैच हो जाए तो वो रिजल्ट को जरूरी नहीं होता कि 100% वो दुरुस्त हो। उसमें
شک کے چانسز جو ہیں وہ رہتے ہیں، وہ 100% نہیں ہوتا. ٹھیک، لیکن اس میں دو پوائنٹس ہیں چیمہ صاحب. ایک تو یہ کہ جب پولیس کہتی ہے کہ ہم ان کی انٹروگیشن نہ ہو، جب تک ان کو شناخت نہ کرے، تب تک 100% کیسے کہا جا سکتا ہے کہ جی واقعی یہی مجرم ہے؟ بالکل نہیں کہا جائے. میں تو لیکن اس میں ایک ریفرنس تو ہمیں یہاں پر مل رہا ہے نا کہ جب پولیس وہاں ریڈ کرتی ہے تو جو مرکزی ملزم جسے قرار دیا جا رہا ہے وہ بھاگ جاتا ہے وہاں سے، تو ڈی این اے بھی اسی کا میچ کرتا ہے، وہ بھاگ بھی جاتا ہے لوکیشن سے. اب اس پہ میں کوئی انویسٹیگیٹنگ آفیسر نہیں ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ صحیح ہے یا غلط ہے. میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں، بتا رہا ہوں کہ اس کو کراس چیک کرنا ضروری ہے. ٹھیک. اب چیمہ صاحب پھر کیا اسٹیٹس ہوگا وہ جب خاتون ابھی بیان نہیں دے رہی یا وہ اس طریقے سے اس وقت تعاون کرنے کو تیار نہیں ہے اپنی کسی کیفیت کی وجہ سے؟ نہیں، اس میں کیا تعاون کرنا؟ ان کی کاؤنسلنگ ہونی چاہیے. کاؤنسلنگ کے طریقے ہیں، ان کے پاس سائیکیٹرسٹ جو ہے ان کی کاؤنسلنگ کریں اور ان کو آہستہ آہستہ ان کی اسپرٹس بحال ہوں اور وہ نارمل ہوں، اور خواتین پولیس افسران ان کے ساتھ ہوں اور ان کو جو ہے وہ ان کی مورال بوسٹنگ کی جائے. وہ چند دن میں وہ بالکل نارمل انشاءاللہ تعالی ہو جائیں گی. اور کیوں نہیں کوآپریٹ وہ کریں گی جب انہیں پتہ ہے کہ جی اس طرح کے شیطان اور درندے جو ہیں اور ان کو تبھی سزا دی جا سکتی ہے کہ جب وہ انہیں شناخت کریں گی. جب تک وہ شناخت نہیں کریں گی تو تب تک ان کو کس طرح پروسیکیوٹ کیا جا سکے گا، کس طرح سزا دلوائی جا سکے گی. ٹھیک ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں اگر اسٹیٹ مقدمہ اپنا بنا بھی لے تو کس طریقے سے ایگزیکیوٹ کرے گی اگر ان کی شناخت یا ان کا بتایا ہوا جو ثبوت ہے وہ نہ ہو؟ مجھے ذرا یہ بتائیے گا، یہ جو واقعات بڑے تواتر کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں پنجاب کے اندر، جنوری 2014 سے جون 2017 تک کہا جاتا ہے کہ 10,000 عصمت دری کے واقعات ہوئے ہیں، 2,000 خواتین اغوا ہوئی ہیں، 80% کے ساتھ مبینہ زیادتی اور ان میں سے 15% قتل بھی ہوئی ہیں، بچے بھی ہیں 980 جو اغوا ہوئے ہیں، اس میں نومولود بھی شامل ہیں. پہ 2019 کے بھی فگرز ہیں. یہ کیوں کیسز اتنے زیادہ بڑھ رہے ہیں اور کیا قانون کا خوف نہیں ہے یا پروسیکیوشن ویک ہے؟ کیوں لوگ جو ہے وہ اس قسم کے جرائم میں ملوث لوگ اپنے آپ کو آزاد محسوس کرتے ہیں؟ دیکھیں اس میں سارے ہی کسی کو بھی nobody can be absolved of the responsibility. اس میں اگر آپ سوسائٹی سے شروع کریں تو ظاہر ہم سب اس سوسائٹی کے تمام ممبران جو ہیں وہ بھی ذمہ دار ہیں. پولیس سب سے بڑی ذمہ دار ہے. پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے. پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کے جس طریقے سے وہ کیس بھیجتے ہیں اس میں بھی بیچ میں لیکونز رہ جاتے ہیں اور بعض اوقات جو ہے ہمارے وکلاء بھائی وہ اس کو ڈیلے کرواتے رہتے ہیں اور پھر کورٹ سے بھی بری ہو جاتے ہیں. بعض اوقات انویسٹیگیشن کمزور ہوتی ہے، وہ ذمہ دار ہوتے ہیں. بعض اوقات انویسٹیگیشن ٹھیک بھی ہوتی ہے پھر بھی وہ ان کو پراپر سزا نہیں ملتی. میرا مطلب ہے کہ کسی ایک کو نہیں، ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو حکومت کی ذمہ داری ہے وہ حکومت کی ذمہ داری یہ ہے جو لوگوں کو بڑی توقعات تھیں موجودہ وزیر اعظم صاحب سے کہ کیونکہ ان کا الیکشن سلوگن بھی یہ تھا کہ میں جب مجھے موقع ملا پنجاب میں اور دوسرے صوبوں میں تو میں پولیس کو غیر جانبدار کر دوں گا اور بالکل انٹرفیئرنس ختم کر دوں گا. اب آپ دیکھیں کہ آپ کے میڈیا میں پچھلے ایک ہفتے سے جو نئے 2 افسر یا تحفے میں پنجاب میں بھیجے گئے ان کے بارے میں وہ رپورٹیں سامنے آئی ہیں، وہ رپورٹیں کہ لوگ کانوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پرائم منسٹر صاحب کو نیا آئی جی لگانا ظاہر انہیں کا اختیار ہے، مگر کوئی نیک نام ایماندار افسر لگاتے ہیں. مگر اس کے بارے میں تو رپورٹس ان کے اپنے پاس موجود ہیں کہ جی ہیومن سمگلنگ ایف آئی اے نے انکوائری کی اور دیٹ انکوائری کمیٹی واز ہیڈڈ بائی اے ویری اپرائٹ آفیسر. ایک وہ آرمی میں بھی رہ چکے ہیں وہ افسر، اس کمیٹی کے ہیڈ تھے، ایماندار اور دلیر، اور انہوں نے یہ اس وقت ڈائریکٹر ایف آئی اے تھے، ان کو گلٹی قرار دیا اور وہ انکوائری کمیٹی کے ہیڈ پرائم منسٹر صاحب کو عمران خان صاحب کو بعد میں ملے. انہوں نے سارے پنجاب کی بات کر رہے ہیں، ہاں سارے فیکٹس بتائے اور اس وقت پرائم منسٹر صاحب نے کہا اپنے پرنسپل سیکرٹری کو کہ بھائی نکالو اس کو، یہ تو ملک کی بدنامی کا باعث بن رہا ہے. جس کو نکالنا چاہتے تھے دیکھیں اس کو پھر انہوں نے پروموٹ کر دیا اور سب سے بڑے صوبے پر مسلط کر دیا. یہ تو لوگ حیران اور پریشان ہیں. دراصل دیکھیں پوسٹنگ ٹرانسفر ان کا اختیار ہے، لگائیں،
مگر ایماندار لوگ لگائیں، نیٹ اینڈ کلین لوگ لگائیں. آپ کے خیال میں جو 2 افسران اس وقت پنجاب میں لگائے ہیں اور جو ماضی کے بھی آپ واقعات دائرہ رپورٹ کر رہے ہیں اور جو میڈیا میں بھی بات ہو رہی ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ذمہ دار یا ایماندار افسران نہیں ہیں جس کی وجہ سے شاید آگے بھی پوری دنیا جانتی ہے، ساری ایجنسیاں جانتی ہیں، اسی لیے چیف جسٹس صاحب کو کہنا پڑا، چیف جسٹس صاحب نے ان تبادلوں کی وجہ سے کہنا پڑا کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے، یہ سیاسی مداخلت ہے، اور انہوں نے گورنمنٹ کو کہا کہ آپ کو ہوش کی ناخن دیں. ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. اسٹے ایٹ دس پوائنٹ.